अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, कमिश्नर रावलपिंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पाकिस्तान में इस वक्त एक नई सिचुएशन पैदा हो चुकी है। धांधली की जो रिपोर्ट्स हैं, इसके ऊपर लाहौर में अब एक बड़ी कार्रवाई हुई है, एक बड़ी गिरफ्तारी भी सामने आई है। और इस वीडियो में हम आपको वो सबूत भी दिखाएंगे कि भाई ये जो कमिश्नर रावलपिंडी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इसके पीछे असल में कौन है और इसका फायदा बेसिकली किसको पहुंचाया गया है। कुछ लोग इसके बारे में बड़े कंफ्यूज हैं और पीटीआई की जो 13 सीटें हैं, ये सीटें अब वापस कैसे मिलेंगी। और कमिश्नर पिंडी साहब भी कोई छोटे मोटे खिलाड़ी नहीं हैं, उन्होंने जो काम डाला है वो कितना पक्का है। और मुस्लिम लीग नून की जो बौखलाहट है और उनको फैज फोबिया जो हुआ है, उसका वैसे तो कोई इलाज नहीं है, लेकिन एक चीज ऐसी जरूर है जो उनके लिए यानी कि किसी क़यामत से वो कम नहीं है, उसको भी डिस्कस करेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। इमरान खान जब भी कोई काम शुरू करते हैं तो उनको अल्लाह की तरफ से या जैसे कैसे भी करके गैबी मदद मिल जाती है। मतलब कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर हो जाता है जिसके बाद इमरान खान का जो बयानिया है, इमरान खान का जो नैरेटिव है, इमरान खान जो लोगों को समझाना चाह रहे होते हैं, उसमें बड़ी आसानी हो जाती है। आज ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज का ऐलान किया था और उसके बाद हमने देखा कि भाई कमिश्नर पिंडी आ गए सामने और उन्होंने ऐसे ऐसे इंकशाफात किए, ऐसी ऐसी बातें की कि भाई चीफ जस्टिस जो हैं काजी फायज ईसा, उनको भी वो भी डिफेंसिव दफाई पोजीशन में चले गए। यानी कि ये इतना बड़ा वाकया था और इसको इंटरनेशनल मीडिया में भी कवर किया जा रहा है। अब उसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन मामला असल में क्या है? मामला असल में ये है कि भाई ये वीडियोस समझ गए आप, ये वीडियोस का मामला है। अच्छा, ये कौन सी वीडियोस हैं? एक तो वो वीडियोस हैं जो कमिश्नर साहब के पास अब दावा किया जा रहा है कि 13 ऐसी वीडियोस हैं जिसमें से एक वीडियो को रिलीज किया गया है, लेकिन आपने थंबनेल के ऊपर एक दूसरी वीडियो देखी है। इसकी कहानी भी मैं आपको बताऊंगा और ये भी इसी से रेलेवेंट है। सबसे पहले तो ये कि भाई जो पिंडी डिवीजन है उसमें 13 कौमी और सूबाई सूबाई असम्बली की 27 और कौमी असम्बली की 13 जो है वो नशिस्तें हैं और 6 डिस्ट्रिक्ट इस के अंडर आते हैं, इस डिवीजन के अंडर। और इसमें ये जो इल्ज़ाम लगाया गया है धांधली का, ये एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। इसके बाद जब ये डिस्कशन स्टार्ट हुई कि भाई चीफ जस्टिस को भी बीच में रगड़ा लगा दिया गया है और ये एक कमिश्नर तो कोई एक आम ऑफिसर नहीं होता, ये तो बहुत तगड़ा ऑफिसर होता है जिसके अंडर पूरी डिवीजन आती है। और ये वो जिसे कहते हैं घाट का जो पानी है वो पीकर बंदा कमिश्नर बनता है और इतने बड़े लेवल के ऊपर जाता है। तो और इन्होंने हर गवर्नमेंट के साथ भी काम किया हुआ था, हमजा शहबाज के साथ, शहबाज शरीफ के साथ, बुजदार के साथ, परवेज लाई के साथ, और तकरीबन पाकिस्तान के ऑलमोस्ट हर जिले में इन्होंने ड्यूटी की थी, फैसलाबाद, लाहौर, गुजरात, चकवाल, पिंडी। तो यार ये बंदा इतना बड़ा ब्लेंडर बगैर किसी सबूत के कैसे जो है वो कर सकता है? तो इसकी जब हमने जांच पड़ताल की, हमारी रिसर्च टीम जो है वो कुछ चीजें निकाल के लाई और उन्होंने कोट किया है, हामिद मीर को भी कोट किया है और दीगर जो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं वहां से भी वो चीज ये निकाल के लाए कि भाई कमिश्नर जो पिंडी साहब हैं उनके पास 13 जो वीडियोस हैं, 13 ऐसी वीडियोस हैं जिनको वो एज आ सबूत जब भी, अच्छा उन्होंने तो ये कहा है और ये बात इकरार किया है कि जहां पर भी कोई कमीशन बनेगा, इंक्वायरी बैठेगी धांधली के ऊपर, जुडिशल को इलेक्शन कमीशन कुछ बनाए या किसी किस्म का हुकूमत कोई कमीशन बना दे, तो वो उस कमीशन में तमाम जो सबूत हैं वो पेश कर देंगे मुतल्लिका फोरम के ऊपर। तो अब इसकी तहकीकात जो है उसका भी मुतालबा किया जा रहा है। तो अब वो सबूत जो हैं उन्होंने उनमें से एक वीडियो रिलीज की है और उसमें हम देखते हैं कि भाई ये असल में
جو یہ داندلی ہوئی یا اس کے پیچھے کی جو پوری سائنس ہے، لوگ اب نیٹی گیٹیز میں جا رہے ہیں، ان کا اثر و رسوخ تھا نہیں تھا، آروز کا بیسیکلی وہ انفلوئنس ہو سکتا ہے، کمشنر کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، یعنی وہ جو سائیڈ ہے وہ یہ نیریٹو جو ہے وہ بیچ رہی ہے۔ اس کے اوپر ایک سینئر جرنلسٹ ہیں عمران شفقت صاحب، انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کو نا ایک شوق لگا ہے کہ یہ کیا ہو گیا ہے بیسیکلی، کہ یہ ایسا مطلب کہ ایک الیکشن یہ کس ڈگر کے اوپر بیسیکلی ہم نکل پڑے ہیں۔ اب حامد میر نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس 13 ایسی ویڈیوز موجود ہیں جن کو یہ متعلقہ فورم کے اوپر پیش کریں گے ایز اے ایویڈنس، اور ان میں سے کسی بھی ویڈیو سے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا۔ اب ان میں سے کچھ ویڈیوز تو ایسی ہوں گی جہاں پر ان کو کہیں سے احکامات دیے گئے ہیں اور انہی ویڈیوز کو ریکارڈ کر لیا گیا ہے، یا ان کے پاس کوئی میسیجز ہوں گے جو ان کو بھیجے گئے اور انہوں نے اس کے اسکرین شاٹ لے لیے۔ اچھا، خبر یہ بھی تھی کہ بھائی جو کمشنر صاحب کا آفس ہے اس کو بھی سیل کر دیا گیا ہے تاکہ کوئی ڈیٹا جو ہے وہ آگے پیچھے نہیں ہو۔ ایک خبر یہ بھی ہے کہ شاید یہ ڈیٹا آلریڈی بیرون ملک بھی اور پاکستان میں بھی کچھ شخصیات کو سینڈ کر چکے ہیں تاکہ اگر آفس میں جو ڈیٹا ہے اس کو مطلب کہ آگے پیچھے پتہ ہے ہو جاتا ہے نا ڈیٹا، وہ آتے ہیں، وہ کاروائی کرتے ہیں، پھر اپنے ساتھ ہی وہ ڈیٹا یا وہ جو فوٹیجز ہوتی ہیں سی سی ٹی وی وہ ساتھ لے جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کوئی ایسی واردات ڈالی ہے جس میں یا تو ان کے پاس وہ سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں جو کمشنر کے آفس میں لگی ہوئی تھی یا اس کے دروازوں کے اوپر یا جہاں پر بھی جو سیکیورٹی کا ایک سسٹم ہوتا ہے وہ تھیں۔ اس کے بعد ایک اور خبر جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ کہ نون لیگ جو ہے ان کو ہے فیض فوبیا، اور فیض فوبیا کا ویسے تو کوئی علاج نہیں ہے لیکن یہ کوئی بھی کام ہوتا ہے اس کو فیض حمید کے اوپر ڈال دیتے ہیں۔ یعنی یہ جو کمشنر کی پریس کانفرنس ہے، یہ جو کچھ بھی انہوں نے بات کی ہے وہ انہوں نے ڈال دی فیض حمید صاحب کے اوپر، اور فیض حمید صاحب کے اوپر مبینہ یہ الزام لگتا آیا ہے اور لگاتے ہیں مخالفین کہ بھائی جو ان کے پاس تقریباً بیوروکریسی اور مطلب لوگوں کی ویڈیوز ہیں، بیوروکریسی کا ورڈ نہیں میں استعمال کرتا، ان کے پاس لوگوں کی ابھی بھی ویڈیوز ہیں، وہ جب گئے تھے اپنے ادارے سے تو اپنے ساتھ بہت سارا ڈیٹا لے گئے تھے، اور اس ڈیٹے میں تقریباً جو ہے وہ پھر ایک الگ وہ سٹوری بن جائے گی کہ بھئی وہ ویڈیوز کیسے بنتی ہیں، آپ کو بھی پتا ہوگا لیک کون کرتا ہے، اور وہاں سے فیض حمید صاحب وہ ویڈیوز لے گئے تھے۔ تو ہو سکتا ہے کہ بھئی کمشنر پنڈی کی بھی کوئی ویڈیو ان کے پاس ہو اور انہوں نے کہا کہ میں ریلیز کر دوں گا تو آپ یہ کام کرو۔ تو یہ جو نیریٹو ہے یہ بھی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بھئی یہ اصل میں اوور ہال جو ہے وہ کیسے ایک سسٹم کو نہ چلایا گیا۔ اور بات کریں نواز شریف صاحب کی تو نواز شریف صاحب جو ہیں ان کا کھیل ختم ہو چکا ہے، اور آج جو قیدی وینیں ہیں وہ پورا لاہور میں آج گردش کرتی رہی ہیں، اور بڑی جو اہم گرفتاری ہوئی تھی سلمان اکرم راجہ کی، پھر وکلا آگے میدان میں، انہوں نے آ کے پھر واردات ڈالی۔ عطا تارڑ نے بھی پریس کانفرنس کی اور وہ بھی تھوڑی اچھل کود کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور پھر ایک خبر یہ بھی چلی کہ شاید عطا تارڑ جو ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے، لیکن ایسی کوئی خبر نہیں تھی۔ اصل میں سلمان اکرم راجہ صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا اور ان کو پھر بعد میں وکلا کے پریشر کے اوپر ریلیز بھی کرنا پڑا۔ ڈیفینیٹلی آپ پروٹیسٹ میں اس طرح کسی کو وہ تو نہیں کر سکتے کہ اریسٹ بھی نہیں کر سکتے، اور کر لیں تو زیادہ دیر رکھ نہیں سکتے، اور یہ سچویشن ہے۔ اور اب نون لیگ میں گرفتاریوں کی خبریں بھی آپ کو سنائی دیں گی، کچھ خبریں ہیں ہمارے پاس، لیکن چونکہ جب بات نہیں مانے گی نون لیگ، جو کہ نہیں مان رہی حکومت والی بات، تو پھر وہ شیخ مجیب الرحمان صاحب کے بارے میں کہا تھا کسی نے کہ جب ان کو تھپڑ مارے گئے جیل میں تو ان نے بھٹو صاحب کو بولا تھا، بھٹو کو بتاؤ مجھے تھپڑ مارا ہے تجھے پھانسی لگائیں گے، پھر لگایا انہوں نے۔ تو اس لیے ان کے لیے جو کام کرتے ہیں ان کا انجام وہی ہوتا ہے جو نواز شریف کا ہوا ہے۔ آپ بھی اس کے بارے میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔